دیگر ممالک کے جو سیاسی شعور رکھنے والے لوگ ہیں اسد الدین اویسی کی شخصیت سے واقف ہیں. اسد الدین اویسی حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ ہونے کے باوجود بھی پارلیمنٹ کے اندر صرف حیدرآباد کی نمائندگی نہیں کرتے بلکہ سارے ملک کے مسلمانوں کی سارے ملک کے دلت بھائیوں کی نمائندگی کرتے ہیں. ملک کے جب کسی کونے کے اندر ہم پر مظالم ڈھائے جاتے ہیں تو یہی جواد سال قائد دوڑتے ہوئے ان کے درمیان میں جاتے ہیں اور حکومتوں سے نمائندگی کر کے جو ان کے ساتھ دل آزاری ہو رہی ہے ان کے تکالیف کو دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. جیسا کہ میں پچھلے 25 سال سے یعقوب پورے کے ایک ایم ایل اے کی حیثیت سے آپ کے خدمت گزار کی حیثیت سے کام کرتا رہا. اس سے قبل بھی 1996 سے لے کر 1991 تک میں مجلس اتحاد مسلمین کا ریاست نگر کا کاؤنسلر رہا اور الحمدللہ 1994 سے آج تک میں مجلس اتحاد المسلمین کے ایک سپاہی کی حیثیت سے آپ کے خدمت گزار کی حیثیت سے کام کرتا رہا. پیش رو مقررین نے مجلس اتحاد المسلمین کے تعلق سے کہے کہ مجلس اتحاد المسلمین فرقہ پرست جماعت نہیں ہے, مجلس اتحاد المسلمین ایک سیکولر جماعت کا نام ہے. چونکہ میں 25 برس جب یعقوب پورے کا ایم ایل اے رہا تو چمپا پیڑ کے جو علاقے ہیں سارے کے سارے علاقے اکثریتی آبادیوں کے علاقے ہیں. میں آپ کو یہ بات چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, آپ جا کر وہاں کے رہنے والے ہمارے ہندو بھائیوں سے دریافت کر سکتے ہیں. میں کوئی 25 سال کے عرصے کے اندر کوئی 2000 کروڑ سے زیادہ کے کام ان آبادیوں کے اندر کروایا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین صرف کامیاب ہو کر کامیابی کو اپنے